वैज्ञानिक सूचना। यह चलित संवाद मेरे चैनल इंडियन एक्स मुस्लिम साहिल के ऊपर YouTube के सौजन्य से प्रसारित होता है। This is a legal warning. This live dialogue is broadcast on my channel Indian Ex Muslim Sahil, courtesy of YouTube. It is based on an overview and discussion of various topics of the sects of Islam and observation of social issues. For this, we do not support nor try to blasphemy of any kind. Although we are not responsible for the occurrence of some disturbing dialogues, all viewers and listeners should use their own discretion. Jai Hind. अगर ये बंदा साहिल ना हुआ फिर और कल को मारा गया फिर उसका जिम्मा आपके ऊपर आता है। अच्छा, मुफ्ती आगे से जवाब के दे रहा है तो साहिल को कौन अपना कैमरा ऑन कर दे ताकि लोग देख लें कि वो नहीं है। अच्छा, तू डॉक्स कर रहा है, साहिल अपना कैमरा ऑन कर दे। अच्छा, उसका जिम्मेवार साहिल होगा, वो अपना कैमरा ऑन कर दे। किस हिसाब से भाई? यानी डॉक्स तू करे, साहिल अपना कैमरा ऑन कर दे, क्यों? चलिए, अब्बास भाई भी आ गए। पहले आसिफ अली भाई से पूछ लेते हैं। आसिफ अली भाई, आपका इस्तकबाल है। जी, आसिफ अली साहब, आवाज आ रही है आपको? आसिफ अली साहब, आवाज आ रही है आपको सर? चलिए, जब तक आसिफ अली साहब नहीं बोलते, अब्बास भाई आदाब, इस्तकबाल आपका। जी जी, आदाब आपको भी। जी हाँ, आपकी गुफ्तगू बड़ी पेचीद सेंसिटिव सी टॉपिक चल रहा है आज। तो क्या हुआ क्या है सर, मुझे बताएंगे जरा। मैं ऑन ऑफ था आपकी चैट में, आप कुछ ब्रीफ कर देंगे कि हुआ क्या है? हाँ, एडम बताएंगे। एडम बताओ यार। मुफ्ती फजल हमदर्द, पाकिस्तानी कराची में रहने वाला सपोज्ड मुफ्ती, ने डॉक्सिंग किया है साहिल के बारे में। एड्रेस, पता, अता पता, ये वो किसी एक बंदे का लेके, तो जी ये साहिल है। हाँ जी, आप क्या कहते हैं इस बारे में? ये एक मुनासिब हरकत है कंसिडरिंग कि साहिल एक एक्स मुस्लिम है, और क्या कुछ हो सकता है उसके साथ, उस बंदे के साथ? उन्होंने अपनी लाइव स्ट्रीम में ऐसा कुछ किया है? जी सर, लाइव स्ट्रीम के अंदर जनाब 7 घंटे की लाइव स्ट्रीम है आज। और उन्होंने क्या कहा है कि ये साहिल है? जी, ये तो बहुत ही बुरा किया उन्होंने जो भी किया है। इट्स अ क्रिमिनल एक्ट, शुडंट बी डन। एग्जैक्टली, लेकिन पाकिस्तान में इसकी पनिशमेंट नहीं है ना, प्रॉब्लम ये है। लिहाजा उसने पाकिस्तान में किया है, इंडियन मुफ्तियों ने नहीं किया। उन्होंने सब मुफ्ती फजल हमदर्द को बैकअप करके फजल हमदर्द से करवाया, क्योंकि इंडिया में इसके ऊपर पनिशमेंट थी, पाकिस्तान में थी नहीं। नहीं, ये तो बहुत गलत है। और जहाँ तक मैं इस्लाम को समझता हूँ और जहाँ तक मैं समझता हूँ होना चाहिए इंसाफ, तो ऐसा होना चाहिए। अगर ऐसा, ये क्रिमिनल एक्ट और उसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। और अगर कोई ऐसा खुदा ना खास्ता किसी पे हमला हो जाए, किसी मासूम शख्स पे, बल्कि कोई गिल्टी भी हो, मैं समझता हूँ कोई गिल्टी भी हो, तो उसको स्टेट की तरफ से पनिशमेंट होनी चाहिए। स्टेट उसके ऊपर एक्ट ले, इंडिविजुअल कभी एक्ट नहीं ले सकता, जहाँ तक मैं इस्लाम को समझता हूँ। उस चीज को छोड़ दें, हम आज इस्लाम पे बात नहीं कर रहे हैं, जी ठीक है। आज हम बात ये कर रहे हैं कि इंडिया में भी अभी पिछले दिनों एक बंदे के ऊपर अटैक हुआ, उसे कत्ल किया गया गुजरात के अंदर, जस्ट बिकॉज उसने फेसबुक स्टेटस लगाया था जो कि सपोजिटली ब्लास्फेमस स्टेटस था, और उसको कत्ल किया मार मार के, ठीक है। अभी इस वाक़े को 1.5 हफ्ता नहीं हुआ, ठीक है, 10 दिन नहीं गुजरे। इस बंदे ने, मुफ्ती फजल हमदर्द ने, अपने चैनल पे 7 घंटे की स्ट्रीम की, जिसमें से पहले 1 घंटे में सिर्फ चंद एक वीडियोस दिखाई हैं और साबित करने की कोशिश की है कि ये वाले बंदा जिसकी आवाज साहिल से मिलती जुलती है, इसकी ये शक्ल है और ये कपिंग शपिंग करता है कोई, ये साहिल ही है, और उसका अता पता, उसके घर का एड्रेस वगैरह बताया। अब मुझे बताओ, हाँ डेट ऑफ बर्थ, हाँ डेट ऑफ बर्थ भी बताई है, ये भी बताया। अब मुझे ये बताओ कि कल साहिल कल लाइव स्ट्रीम कर रहा है और यहाँ पे न्यूज आ जाती है और वो न्यूज स्क्रीन पे दिखाता है कि वो जो बंदा जिसके बारे में इसने बताया था वो मर गया, उसको मार दिया एक 10 बंदों ने आके गोलियां मार दी, बम फाड़ के मार दिया। मुझे बताओ, इसका जिम्मेदार क्या 3rd डिग्री कंटेम्प्ट फॉर मर्डर लगेगा इस फजल हमदर्द के ऊपर कि नहीं लगेगा? मेरे ख्याल में बिल्कुल लगना चाहिए। और ये बहुत ही गैर जिम्मेवार हरकत की है। मैं तो उनको समझता था बड़े अच्छे इंसान है, क्योंकि मैंने जो उनकी एक डिबेट देखी थी सचवाला जी के साथ, और बड़े मुझे वो लगे कि इल्म वाले हैं, और बड़ा मैंने उनसे मुतासर हुआ। और उन्होंने ऐसी हरकत की है, दिस इज एक्ट ऑफ अ लूजर, टू बी ऑनेस्ट। दिस इज अ वेरी डेस्परेट लूजर, ही कांट डिफीट पीपल ऑन इंटेलेक्चुअली, और उसने आके ऐसे करने की कोशिश की है। तो आई एम वेरी डिसअपॉइंटेड। और दिस इज जस्ट इंसाइटिंग मर्डर। अब्बास भाई, उनको बताया भी गया, यानी वो मेरे से बात किए तो मैंने उनको ये भी बात बताई कि भाई तुम जिस बंदे को भी दिखा रहे हो, अगर बिल फर्ज मान लो कि वो मैं ही हूँ,
لیکن تم اس کی جان جو ہے وہ زوخم میں ڈال رہے ہو. آپ جو ہے ایک راستہ بنا رہے ہو کہ اس پہ کوئی حملہ کرے. بالکل. یہ بات میں نے ان سے کی ہے تو وہ میرے کو کہتے ہیں مجھے تجھ سے محبت ہے. محبت کرنے والا انسان کسی کی جان ایسے نہیں تو کیسے ان کو یہ نہیں پتا کہ اس دنیا میں بہت سارے پاگل قسم کے لوگ بھی رہتے ہیں. اگر 99.9% مسلمان اچھے بھی ہیں اور ان میں سے 0.1% کو پاگل ہیں تو وہ پاگل کوئی ایکشن لے لے. ان کو اس کا نہیں علم ہے کہ ہر سوسائٹی میں لوگ برے لوگ بھی ہوتے ہیں, پاگل بھی ہوتے ہیں, اور وہ کوئی ایکشن لے لے اس کی ذمہ داری پھر کس کی ہے؟ ان کے اوپر ذمہ داری جاتی ہے جنہوں نے ایکسپوز کرنے کی کوشش کی ہے. ان کو تو آ کے معافی مانگنی چاہیے. اور ان کو فائدہ کوئی نہیں, فائدہ کوئی واقعی فائدہ کوئی نہیں. بالکل واقعی وہ چیز نکل گئی ہے. اور وہ جس کا بھی شکل شو کی ہے انہوں نے, بے شک اللہ کرے کہ مطلب کہ ساحل نہ ہو, وہ جو بھی کوئی انسان ہے اور اس کی جان خطرے میں پڑ گئی ہے. بے شک وہ کوئی معصوم انسان. انہوں نے پہلے آ کے شرط کیا رکھی ہے, آپ یہ دیکھیں ذرا ڈر کا لیول دیکھیں اس مفتی کا. شرط کیا رکھی ہے؟ پہلے تو بلیک میل کرنے کی کوشش کی ہے. ساحل جو میں تمہیں کہہ رہا ہوں وہ مان لو, جو میں کہہ رہا ہوں تمہیں مان لو, نہیں تو میں یہ کر دوں گا. سر پہلے تھریٹ کی ہے. ساحل کا میں نہیں مان رہا, میں نہیں مان رہا, نہیں مان لو, میں تمہیں بتا رہا ہوں مان لو, نہیں تو میں یہ کر دوں گا. ساحل کا میں نہیں مان رہا, تمہارے سر پہ ہوگا. اچھا اس کے چینل پہ ایک ایتھیس یا ہندو کوئی چڑھا, اس نے کہا مفتی صاحب یہ آپ نے غلط کر دیا, اگر یہ بندہ ساحل نہ ہوا پھر اور کل کو مارا گیا پھر اس کا ذمہ آپ کے اوپر آتا ہے. اچھا مفتی آگے سے جواب کے دے رہا ہے تو ساحل کو کون اپنا کیمرہ آن کر دے تاکہ لوگ دیکھ لیں کہ وہ نہیں ہے. اچھا تو ڈاکس کر رہا ہے, ساحل اپنا کیمرہ آن کر دے. اچھا اس کا ذمہ وار ساحل ہوگا, وہ اپنا کیمرہ آن کر دے. کس حساب سے بھائی؟ یعنی ڈاکس تو کرے, ساحل اپنا کیمرہ آن کر دے, کیوں؟ میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں. ویسے میں ساحل بھائی کو کافی عرصے سے سن رہا ہوں, میرے خیال 4-5-6 مہینے ہو گئے ہیں, اور میں نے نہیں کوئی ایسی چیز دیکھی کہ ساحل بھائی نے کوئی, میں ان سے بہت اختلاف کرتا ہوں obviously, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ان کا جو طریقہ کار ہے بہت ہی مذہب ہے, بہت ڈیسنٹ طریقہ ہے. اور جس طرح کرٹیسائز کرنا چاہیے بالکل اسی طرح کرٹیسائز کرنا چاہیے. میں تو سمجھتا ہوں کہ مسلمان ملک کے اندر رہ کے بھی, شریعہ کے اندر رہ کے بھی اس طرح کا کرٹیسزم الاؤ ہونا چاہیے اگر اسے کرنا چاہے کوئی. بالکل ان کا کوئی ایسا کرٹیسزم نہیں ہے. کبھی آج تک انہوں نے کسی بدتمیزی نہیں کی ہے, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین ایسی نہیں کی ہے. کرٹیسزم حضرت کیا ہے محمد صاحب کہتا ہوں میں تو, بالکل محمد ایبسولوٹلی. صاحب میں کہتا ہوں. سمجھتا ہوں کہ بالکل انہوں نے ایسا نہیں کیا. میں تو یہاں تک سمجھتا ہوں کہ شریعہ میں بھی ایسی چیزیں الاؤ ہونی چاہیے. اتنا کرٹیسزم شریعہ کے اندر بھی ہونی چاہیے. لیکن نہیں ہے نا, وہ ایک سیپریٹ نہیں, چیز ہے. ہم اس پہ ڈیبیٹ نہیں کر رہے آج, بالکل نہیں کر رہے. لیکن میں تو کہہ رہا آپ ہوں کو پتا ایسا نہیں ہے. ساحل بھائی کا طریقہ تو بہت اچھا ہے. آئی ایم سوری ٹو سے ایڈم, آپ کا طریقہ, میں آپ سے اختلاف کرتا ہوں, آپ کا طریقہ اچھا نہیں ہے, میں آپ کے منہ پہ کہہ رہا ہوں. لیکن ساحل بھائی کا طریقہ بہت اچھا ہے, اور مجھے کوئی سے پرابلم نہیں. میں تو سمجھتا ہوں ہر انسان کو کرٹیسائز کرے تو ان کی طرح کرے. تو ان سے ان کو اتنی پرابلم ہے تو آئی ڈونٹ انڈرسٹینڈ, ویری ڈس اپوائنٹنگ. اچھا عباس بھائی, مسئلہ یہ ہے کہ مفتی صاحب نے تو اس طریقے کی حرکت کی, یا ہمارے پاس کچھ مسلمان آ کے اس کو جسٹیفائی بھی کر رہے ہیں. I know, I just can't. Well, یہ دیکھیے, یہ بھائی ایک مسلم ہے, یہ ایک مسلم ہے حارث, اور اس کے بعد یہ وڈ پیکر کر کے ایک مسلم ہے, 1 منٹ, جو صرف جہادی ہیں, صرف چیٹ کے اندر ہی, ہمیشہ چیٹ میں جہادی رہتے ہیں. یہ دیکھو, یہ آپ کو بھی کہہ رہے ہیں کہ آپ کس حساب سے اس کو غلط مانتے ہو. میں جہاں تک میں نے سنت کو سمجھا ہے, اس پہ علیحدہ ڈبیٹ ہو سکتی ہے انشاءاللہ کسی دن آپ کرنا چاہیں تو. جہاں تک میں نے سنت کو سمجھا ہے, جس طرح میں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سمجھا ہے, میں اس حساب سے کہہ رہا ہوں وہ اس طرح نہیں کرتے. اس پہ اگر بحث کرنا چاہیں کسی دن انشاءاللہ کی جا سکتی ہے. لیکن میں نے جہاں تک سمجھا ہے, اگر آپ رحمت اللہ عالمین کے فالوور ہو تو اس طرح کی گری ہوئی حرکت آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ اپنے ہاتھ میں قانون لیں اور کسی کو نقصان پہنچانے کی کوشش کریں. کرنی ہے ڈیبیٹ, انٹلیکچولی ٹرائی ٹو ڈیفیٹ them. If you can't, then don't even try any other. That'll be a way of a loser. میں اپنے مسلمان بھائیوں کو یہ کہنا چاہتا ہوں. مفتی فضل ہمدرد is the biggest loser of this century. دیکھ, جو آپ نے مجھے بتایا ہے, اگر انہوں نے ایسی حرکت کی ہے, he behave like a loser. اور میں ان سے بڑا متاثر, ٹھیک ہے, میں وہی کہہ رہا ہوں نا, میں نے نہیں سنا نا جو آپ نے کہا. اگر اس طرح انہوں نے کیا ہے تو میں ان سے بڑا متاثر ہوا تھا, ان کے علم سے. ان کو معافی مانگنی چاہیے, اللہ سے توبہ کرنی چاہیے, ان کو اللہ سے توبہ کرنی. اگر اللہ اس کو معاف کر دے تو بہت ہی غلط کرے گا,
quite frankly. دیکھیں کہ اللہ ایک بندے کی جی لائف جی کو اس بندے نے اب بندوق کی نوک پہ رکھ دی ہے فار ایور، اور ہمیشہ کے لیے اس فار نے ایور. ہاں ایک بندے کی آئی لائف نو کو اس نے ہمیشہ کے لیے بندوق پہ رکھ دیا ہے. بالکل. اگر اللہ ایسے بندے کو معاف کر دینا تو پھر اللہ تو انتہائی انجسٹ ہوا. دیکھیں جی ایرم آپ بھی مانتے ہیں میں بھی مانتا ہوں ہمارا جو خدا ہے وہ قاتل کو بھی معاف کر دیتا ہے اگر توبہ سچی توبہ ہو. تو اس لیے میں لیکن اس کہہ رہا توبہ کا ہوں فائدہ کیا ہے؟ دیٹس دا پرابلم مائی فرینڈ. لیکن کسی لسن، اور نہیں کی وہ جان تو ہم چلی جائے گی نا بھائی. کم سے کسی کم کی یہ جان توبہ تو کر چلے لیں. گی نا. وہ تو ٹھیک ہے لیکن توبہ کا مطلب یہ ہے کہ آئندہ سے کسی کے لیے اور نہ وہ کرے. سو بیسیکلی پرابلم یہ ہے کہ اس کو بھی پتا ہے کہ میں بعد میں سچی توبہ کر لوں گا، وہ بعد میں سچی توبہ کر لے گا، اللہ معاف کر دے گا. تو یعنی کہ ہر قسم کا گناہ کری جاؤ، بعد میں سچی توبہ کر لو. نہیں سچی توبہ کا مطلب یہ ہے کہ آئندہ سے کبھی نہیں گناہ ایسا ہاں کیا نا، جائے. یہ نیت والا ایسی ابھی کر لیا، کل کو شراب پی کے اس کے بعد سچی توبہ شراب بھی چھوڑ دی، پھر اس کے بعد وائن پی کے چھوڑ دیا، پھر زنا کر کے چھوڑ دیا. ہر قسم کا گناہ کر لو، بعد میں توبہ کر لو. نہیں جسٹیفیکیشن کا ہے دیکھیں وی کانٹ پلے ود گاڈ. اللہ یار، ایک دفعہ ہمارا تو ہو جاتا ہے نا. خدا ہماری نیت دلوں کے حال جانتا ہے. وی کانٹ پلے ود ہم. تو وہ خدا بھی آپ کو مہلت نہیں دے گا اگر آپ خدا کے ساتھ کھیلنے کی کوشش کریں گے. بہرحال میں ان کے لیے سمجھتا ہوں کہ ان کو توبہ کرنی چاہیے اور جو بھی کوشش وہ کر سکیں اس چیز کو ریورس کرنے کی کوشش کریں اپنے لحاظ سے. میں یہ کہنا چاہتا ہوں. وڈی پیکر آپ کو کہہ رہے ہیں بے وقوف عباس کرٹیسزم اسلامی علماء کی سامنے کے سامنے بیٹھ کر ٹھیک ہے، نہ کہ ہندوز کے سامنے کرٹیسزم کر کے مسلم کی نفرت پھیلاؤ. یار کون بھائی نفرت میں پھیلا رہا ہے مجھے؟ ان بھائیوں کو کہوں گا آپ سورہ مائدہ کی آیت نمبر 8 اور سورہ نساء کی آیت نمبر 135 دیکھ لیں کہ اگر دشمنوں کے ساتھ بھی انصاف کریں. اگر میں حالانکہ صالبہ کو دشمن نہیں سمجھتا بلکہ ایڈم کو بھی میں دشمن نہیں سمجھتا، میں دشمن کے ساتھ بھی انصاف کرو. نہیں یہ تو نہ کہ یار تو سمجھتا ہے، میرے کو تو سمجھتا ہے یار، نہ کر یار. نہیں میں میرے کو دشمن تو نہیں سمجھتا سمجھتا. ہے یار. نہیں دشمن نہیں سمجھتا. میں کیا کہوں گا، میں چل دشمن یار، نہیں سمجھتا. میں ساحل کو نہیں سمجھتا ہوگا، میرے کو تو مان لے یار. نہیں دشمن نہیں سمجھتا. I'm اصل میں sorry. مفتی کو بھی یہی دشمنی تھی. مفتی نے ساحل کو کہا تھا کہ ایڈم کو اپنی سٹریم پہ نہیں آنے دینا. تو نے نہیں اس نے کہا مجھے تھا یہ ایڈم کو کہ سٹریم پہ اگر آنے دے گا نا تو میں تیری آئیڈینٹی ایکسپوز کر دوں گا، یہ کہا تھا اس نے. I can't believe it. ان کو میں اتنے علم والے لگتے ہیں مجھے، ان کو تو اپنے علم سے ہی اس چیز کا جواب دینا چاہیے. I'm disappointed. لیکن میں نے پہلی بار نہیں دیکھا. مفتی کو میں نے کہا تھا ساحل کے چینل پہ ہی میرے ساتھ ڈیبیٹ کر اکتوبر کے اندر. میں نے کہا تھا میرے ساتھ ڈیبیٹ کر. کہتا ہے کیا ڈیبیٹ کرنی ہے جی آپ نے؟ میں کہا جی اللہ گمراہ کرتا ہے، مجھے اس پہ ڈیبیٹ کرنی ہے. کہتا ہے کہ جی نعوذ باللہ اللہ گمراہ نہیں کرتا. میں نے کہا اوکے، آپ کا یہ موقف آ گیا، آؤ اس بات کے اوپر ڈیبیٹ کریں. کس دن کریں گے؟ اس ہفتے نہیں، اگلے ہفتے میں بتا دوں گا. وہ 2 ہفتے کی بجائے 4 مہینے گزر گئے. اس کو 3-4 دفعہ للکارا ہے بھائی. اس نے اپنی لائف سٹریم میں بولا ہے ہاں میں تیری 6 گھنٹے کی ویڈیو دیکھتا ہوں، کومنٹ نہیں کرتا لیکن دیکھتا ہوں، سنتا ہوں، لیکن اوپر نہیں آتا. ڈیبیٹ کرنے کا کہا تھا نا کہ یار ٹائم ڈیبیٹ کریں، اچھے طریقے سے، پیارے طریقے سے ڈیبیٹ کریں. نہیں آیا. اور اب اس نے یہ والی حرکت کر دی جی ایڈم کو نہیں آنے دینا سٹریم پہ. کیوں بھائی تم ڈرتے ہو میرے سے؟ اچھا پرابلم ایڈم سے ہے اور بدلہ جو ہے وہ ساحل سے نکالے گا. ہاں بدلہ ساحل سے. نہیں وہ مفتی صاحب نے، اور میں باقی مسلمانوں کو بھی کہوں گا یہ مسلمان کا شیوا نہیں ہے بلکہ کسی اچھے انسان کا بھی شیوا نہیں ہے. نہیں اس نے تو فیوچر پلان بھی دیا ہے بس. اس نے فیوچر پلان بھی دیا ہے. اس نے کہا ہے کہ باقی ایکس مسلم اسپیشلی ایڈم کی بھی میں اصلیت دکھاؤں گا. اور اس کا بھی سوری ڈاکسنگ دکھاؤں گا کہ وہ کہاں رہتا ہے، اس کو اس کے اصل ٹھکانے پہ پہنچاؤں گا میں. ہاں یس. تو بھائی جان آپ کہہ رہے ہیں کہ توبہ کر لے، وہ تو اگلے لوگوں کو ڈھونڈ رہا ہے. بہرحال میں تو یہی کہہ سکتا ہوں، میں تو یہی ان کو مشورہ دوں گا ایز اے مسلمان، ایز اے انسان مشورہ دوں گا کہ پلیز اس طرح کی نہ کریں. جہاں تک میں اسلام کو سمجھتا ہوں آپ کا اللہ آپ سے خوش نہیں ہے. یار عباس اس کے چینل پہ جا کے بولنا یار. ہاں بالکل میں جا کے بول سکتا ہوں، کیوں نہیں ہے. وہ جو آپ نے لاسٹ ٹائم بھی مجھے چینل دیا تھا انہوں نے تو شو ہی نہیں کیا تھا لاسٹ ٹائم. وہ یہی ہے. اچھا انہیں کا دیا تھا آپ نے؟ ہاں انہوں نے شو نہیں کیا تھا. نہیں وہ الگ ہے. نہیں وہ آپ نے وہ کسی اور کا دیا، یاسین صاحب کو. اچھا وہ یاسین. یہ فضل ہمدرد جو ہے نا پاکستانی ہے، کراچی والا ہے. ٹھیک ہے بالکل. اس کو مفتی فضل ہمدرد کو سرچ کر لیں تو اس کے چینل پہ جائیں، اس کو کمنٹ کر، اس کے ساتھ لائیو اسٹریم کر، اس کو کہ تو کیا کر رہا ہے اس کو. میں اور وہ ویڈیو مجھے ضرور بھیجی، میں نے چلانی ہے، اپنے چینل پہ چلاؤں گا وہ ویڈیو. نہیں آپ کو پتا میرا تو کوئی چینل ہے نہیں ہے، لیکن میں اپنے چینل پہ چلاؤں گا. تجھے نہیں کہہ رہا، میں کہہ رہا ہوں میں اپنے چینل پہ چلاؤں گا. نہیں تو ویڈیو بناؤں گا کہاں میں؟ یہ بھائی جان اس کے چینل پہ لائیو بات کریں تاکہ سب سنیں. ہاں جی اکیلے میں نہیں کرنی ہے، اکیلے میں نہیں کرنی ہے.
लाइव करनी है। नहीं नहीं बिल्कुल वाकई मैं उनको समझता हूँ कि पता इल्म है उनको इस लेवल पे नहीं करना चाहिए, तो इंशाल्लाह ताला और उनसे कुछ बहुत सारे लोग मुतासिर हो के, बहुत सारे लोग होते हैं इल्म भी नहीं होता, कमजोर दिमाग के होते हैं, वो मुतासिर हो जाएं तो फिर बड़ा खतरनाक बात हो जाती है, और एक्सट्रीमिज्म इसी तरह फैलता है। और सर माजरत के बात साथ वही है क्या ना हो अब्बास भाई, माजरत के जी साथ सॉरी, बात यही है ना, आपने कह दिया कि 1% लोग, 0.1% लोग ऐसे हैं, वो परसेंटेज आपको पता है कि इंडिया और पाकिस्तान में बहुत हाई है, नहीं नहीं मैं कह राइट? रहा था कि अगर 1% भी हो, तो मैंने वैसे कहा था लेकिन एक मिसाल चले के तौर आप, लेकिन आप ये, मैं उसको रियलिटी पे लेके आ रहा हूँ, इंडिया और पाकिस्तान में ये परसेंटेज आपको पता है बहुत हाई है। इसको आप 20% के करीब ले जाएं, 25% के करीब ले जाएं, 30% के करीब ले जाएं, जो कि ये वाला काम करने को तैयार है। अच्छा मर जाएंगे तो 72 उड़े मिल जाएंगी, वरना बच जाएंगे, राइट? आप जानते हैं इस चीज को, मेरे ख्याल में इस चीज को मुझे एक्सप्लेन बहुत अच्छे तरीके से करने की जरूरत नहीं है, अगर आप पाकिस्तान का नहीं, इधर उधर करते but रहते हो I तो still यू नो think दैट। that ना आई थिंक जो लॉ अपने हाथ में लेने वाले सर इतने वो गलत है इतना ना, इतना माना ना सर, गलत है सही है, वो बात नहीं हम कर रहे हैं आज, ठीक है? जी दैट्स नॉट इवन द पॉइंट। द पॉइंट इज लॉ को अपने हाथ में लेने वाले इस टॉपिक के ऊपर उन लोगों की परसेंटेज पाकिस्तान और इंडिया में बहुत हाई है, करेक्ट? आपको पता है कि पाकिस्तान में कितने लोगों पे लास्ट में भी केस लगा, उसमें से कितने परसेंट को इंसानों ने कत्ल किया, लॉ ने नहीं, राइट? हम्म आप हिस्टोरिकल डाटा देख सकते हैं ना, हिस्ट्री से आप फ्यूचर को डिफाइन कर सकते हैं, राइट? उन्हें तो वो लास्ट टाइम भी हुआ था, वो 100 बंदे थे, यानी कि पाकिस्तान की आपको पता है आबादी कितनी है, उनमें से कुछ थे एक्सट्रीमिस्ट सर थे, 100 बंदों ने, वो 100 जोश 150 में आ बंदों ने, गए 100 जी 150 बंदे ने एक बंदे को हम्म फैक्ट्री में से निकाला, कुटा, मारा, बहुत सड़क के जुल्म ऊपर किया लेके आए, जी सड़क के जी ऊपर लेके आए, उसको घसीटा, नंगा किया, उसके बाद तेल डाल के आग लगा दी, अनबिलीवेबल। और राइट? आपको पता है पूरे पाकिस्तान ने उसका बड़ा ज्यादा किया है कि गलत करना भाई चाहिए, मैं गलत हुआ है, कहता हूँ सर आलमों बहुत ने सारे दिया लोगों ने किया, बट जी इररिस्पेक्टिव मेरे भाई हुआ ना, वो बंदे जी की जी जान तो चली गई, जी और वो भी मार मार के गई। अब वो हम्म, 100 बंदों में से 100 के 100, अच्छा 100 कुछ मारने वाले हैं, कुछ सेल्फियां बनाने वाले हैं। अब मैं करो हम्म, लोग सेल्फी बना रहे हैं, देखो हमने जला दिया मनसब का नबीयत फख्तुलू, मनसब का नबीयत फख्तुलू, वीडियो देखा बना मैंने, रहे हैं। मुझे बहुत तो अफसोस होता है एज ए मुसलमान, ये देख के बहुत अफसोस होता है, और मैं बहुत सारे लोगों को जानता हूँ, सबका यही है, बहुत अफसोस वाली बात है, बहुत जहालत वाली बात है, बारबेरिक है, बारबेरिक, और मैं इस इस्लाम को नहीं जानता, आई आई डोंट बिलीव इन दैट इस्लाम। अच्छा अब्बास ये भाई 1 मिनट रुकिएगा, हमारे साथ मसीही जी जी मुस्लिम नहीं साहब नहीं भी जुड़े आप मुझे हैं। आप इजाजत दें, मैं ये कहना ठीक चाह है। रहा था, जो भी हुआ मैं समझता हूँ खुदाबंद जो भी है आप नहीं मानते, लेकिन आपकी हिफाजत करे, और किसी के ज़हन में ऐसी बात ना आए आपके मतलब, मैं समझता हूँ, और जो भी कोई इंसान किसी की नहीं, शक्ल दिखाई है मैं तो वो हूँ नहीं, तो मैं तो नहीं बच नहीं जाऊंगा, लेकिन वो इंसान तो डेफिनेटली मुझे ऐसा लग रहा है कि जाने वेरी वाला है। वेरी सैड, आई होप देयर इज इट डजंट कम टू दैट रियली, मैं ये शेयर बस करना भाई चाहता था ऐसा जी। करेंगे किसी दिन जो है ना, अगले हफ्ते ना हम यहाँ पे कुल करेंगे उसके, आप आइएगा जरूर। आई रियली होप नॉट, आई रियली होप नॉट। लेकिन एनीवे उसके अपना बाद मुफ्ती फजल हमदर्द को जेल जरूर करवाना पाकिस्तान में। वो मैं समझता हूँ कि ऐसा हुआ तो अल्लाह ताला उनको फिर मिसाल बनाए इस दुनिया में, इंशाल्लाह ताला, कोड़ का मरज डाले, इंशाल्लाह ताला। पेट में पानी डल जाए, नाक में पीप आ जाए, कान के अंदर पता नहीं खून नहीं, निकलना शुरू हो जाए। ठीक है मैं मैडम, समझता हूँ अल्लाह ठीक ताला है। उनको हिदायत दे दे, अल्लाह ताला उनको मजाक कर रहे हो यार। तौबा की तौफीक अता करा दे, कर दे, अल्लाह ताला उनको हिदायत दे दे सर इसके तौबा तौबा। से फर्क हम नहीं ना तो पड़ता यार। हम बंदा तो बच एडम जाएगा। जी एडम एडम मैं तो अपने दुश्मन का भी बुरा नहीं चाहता हूँ, तो खैर ठीक है, कोई मुश्किल नहीं। और अब्बास भाई से आज बहुत अच्छा लगा, उन्होंने जो जिस तरीके से बात की और दिल से नहीं उन्होंने जी कहा, बहुत नहीं शुक्रिया अब्बास भाई। नहीं नो मौका प्रॉब्लम, मिलेगा तो वहां पे जाना आपका भी जरूर। शुक्रिया, आपका भी शुक्रिया, जरूर जरूर, ओके, अपना ख्याल जी रखें जी, जी सर। ओके।